अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हुमायूं कुरैशी 10 गज़ की ज़बान की 7वीं एपिसोड के साथ हाजिर। साहब, दुनिया का कौन सा शौहर है जो अपनी बीवी से नहीं डरता और जो ये कहता है कि मैं नहीं डरता, वो भी एक बार डरते डरते ही कहता है। लेकिन हम तो यहाँ तक कहेंगे कि उसकी सलामती इसी में है कि वो इसी तरह डरता रहे। आज का टॉपिक भी बड़ा हॉट है। आप जानते हैं ख़वातीन हज़रात कि आजकल शादियों का जोर है, लेकिन रस्म व रिवाज की दीवार इसी तरीके से बीच में हायल है। तो उसी हवाले से ये एक मजमून उन्वान है इसका, ये शादी के चोचले। साहब, बात जब मुस्तकबिल की चली तो किसी ने कहा कि वो बनेगा एक्टर, तो किसी ने कहा इंस्पेक्टर और किसी ने कहा डिप्टी कलेक्टर। हम भी वहीं मौजूद थे। हमसे भी जब पूछा गया हम चुप रहे, हम हंस दिए, बनना था दूल्हा तेरा। एक इंतहाई मोहतात अंदाजे के मुताबिक इस वक्त दुनिया में होने वाली 78% अमवात का सबब शादी का खौफ बताया जाता है। दरअसल इंसान को शादी नहीं बल्कि उसका खर्चा मार देता है। रात दिन उसे शादी की रस्म रिवाज डराए रखती हैं और वो इस इंतजार में बूढ़ा हो जाता है कि कभी तो खाने की तरह इन फिजूल रस्म रिवाज पर भी पाबंदी लगेगी। दूसरी तरफ वो ये सोचकर दुबला हो जाता है कि इधर उसने की शादी, उधर उसकी पूंजी हुई आधी। फिर अल्लाह माफ करे, लड़के के बर्द खव्वे से जो ये रसूमात शुरू होती हैं तो बात पक्की मंगनी, उपटन, मायों, मेहंदी, निकाह, रुखसती, वलीमे से लेकर चौथी की रस्म तक खत्म होने का नाम नहीं लेती। ऊपर से ये मेरे दौर के बुजुर्गों की इजावी रसूमात अपनी जगह पर कि जिसमें वार फेर, नेक लेना, बलाए लेना की रसूमात पेश है। साहब, सारा साल तो ये बुजुर्ग एक दूसरे का मुंह देखना गवारा नहीं करते, मगर शादी के मौके पर मोहब्बतों का वो समंदर जोश मारता है कि एक एक माह पहले रिश्तेदारों को बुला बैठते हैं जो जाने का नाम नहीं लेते। हमारे चाचा चक्कन का तो मामूल यही था कि 6 माह अपने घर किराए पर चढ़ाकर सारा साल शादियां अटेंड करते फिरते थे। हम मिर्जा साहब की शादी का किस्सा ले लीजिए। मौसूफ शादी का नाम सुनते ही भाग खड़े होते थे। कहते थे शादी की इब्तिदा तो बहुत अच्छे अंदाज से होती है, मगर इसका अंजाम बड़ा भयानक होता है। जहेज लो तो माशरा लानत भेजता है, ना लो तो खानदान लानत भेजता है कि तेरी बीवी लाई क्या है, बस 2 कपड़ों में रुखसत करके फारिग हुए तेरे ससुराल वाले। दूसरी तरफ बेगम से पूछो कि आपकी नंद कैसी है तो फरमाती है नंद क्या है, मेरा गंध है गंध। बेगम के जुल्म का तो चलो बंदा फिर भी आदी हो जाता है, मगर सास के ताने जीने नहीं देते कि अच्छा खासा अमेरिका से रिश्ता आया हुआ था, कहाँ ब्याह डाली अपनी बेटी मिडिल क्लास में हमने जज्बाती होकर। मगर मिर्जा क्योंकि तबीयत के बेहद लालची थे, लिहाजा एक बिन बाप की अमीर बेवा उम्मीद बेगम से शादी की उन्होंने हामी भर ली। सबसे पहले लड़की वालों के जाने का प्रोग्राम बना। मिर्जा की सेहत शादी ना करने की वजह से इतनी गिर चुकी थी कि बड़े बड़े जालिम लोगों की भी आंखों में उनकी हालत देखकर आंसू निकल आते थे। मिर्जा के गाल इतने अंदर धस चुके थे कि जैसे किसी ने मौसमी चूस कर फेंकी हो। मिर्जा के दोनों कल्लों में मजबूरन हमने बच्चों को देर से घुलने वाली एक एक गोली रखवाई। फिर अंग्रेजी तर्ज की पतलून पर ज़ेब्रा क्रॉसिंग वाली गेलिस फंसाई, तब कहीं जाकर पतलून मिर्जा के काबू में आई। मिर्जा को लड़की वालों ने देखकर कहा कि भाई साहब, बुजुर्ग तो आया ही करते हैं, अगर लड़के को भी आप साथ ले आते तो क्या ही अच्छा होता। मिर्जा की उम्र इतनी हो चुकी थी कि सालियां छेड़ती थी तो वो दुआएं देते थे। एक साली ने तो यहाँ तक कहा कि दूल्हा भाई के आने के बाद तो हमको बड़े अब्बा का सर से साया उड़ने की भी फिक्र न रही। खैर, सब खुदा खुदा करके कयामत यानी शादी की तारीख रखी गई। सबसे पहले शादी की पहली रस्म उपटन शुरू हुई और मिर्जा को उपटन में नहला दिया गया। मिर्जा की आपा आबला पा बेगम चिल्लाई, क्यों उपटन वाली कंपनी को बदनाम करते फिरते हो? जो मिर्जा ईद के ईद नहाता हो, उपटन भला एक रात में उसका क्या उखाड़ लेगा। मेहंदी वाले दिन तो एक लड़का साहब ऐसा नाचा कि जैसे उसके जिस्म में कोई हड्डी ही ना हो। पहले पहल तो हम यही समझे कि कोई गलत चीज किसी ने बेचारे को खिला दी है, मगर जब उसने तबाह किस्म के डांसिंग स्टेप मुतारिफ कराए तो मिर्जा के अंदर की रकासा जाग उठी। वो तो भला हो शेरफू भाई का कि जिन्होंने मिर्जा को पकड़ पकड़ कर बिठा रखा था, वरना साहब सच तो ये है
کہ اس عمر میں بھی مرزا کے روایتی ٹھمکوں کے آگے اس کا ناچ کیا حیثیت رکھتا تھا۔ اس کے بعد مار پھیر کی باری آئی اور ایسی خوفناک خاندانی عورتوں نے مرزا کی بلائیں لی جو خود کسی بلا سے کم نہ تھی۔ نکاح کے وقت مرزا کا حلیہ دیکھنے کے قابل تھا۔ بڑے ابا کی روایتی لمبی شیروانی جس کے اوپر تک کے بٹن بند تھے، چوڑی دار پجامے کے ساتھ سلیم شاہی جوتے کا ملاپ، سر پر کلہ رکھ کر تو مرزا پورا رسگلہ نظر آتا تھا۔ مرزا تو اس لباس میں تنگ تھا ہی، مگر اس کا تنگ پجامہ اس سے کہیں زیادہ تنگ نظر آتا تھا۔ پرفیوم وہ لگا رکھا تھا کہ جس سے کافور کی مہک آ رہی تھی اور یوں مرزا جیتے جاگتے میت کا سما پیش کر رہا تھا۔ ابھی نکاح شروع ہوتے تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ کسی شر پسند رشتہ دار نے شرارت میں پیسے ہوا میں اچھال دیے۔ پھر کیا تھا، مرزا سمیت سب پیسوں پر کود پڑے۔ نہ جانے قاضی نے اپنے دل پر کیسے قابو پایا ہوگا۔ بہرحال ہمیشہ کی طرح مرزا اس بار بھی اول آیا اور سب سے زیادہ پیسے لوٹ کر لایا۔ خیر، نکاح ختم ہوتے ہی ہر طرح کے صحت مند رکھنے والے حضرات نے مرزا کو اس بری طرح گلے لگایا کہ مرزا کی 2 پسلیوں کا تو صاحب آج تک پتہ ہی نہ چلا کہ آخر وہ گئی تو کہاں گئی۔ نکاح سے فراغت کے بعد مرزا کو اٹھا کر زنان خانے لے جایا گیا اور دلہن کے ساتھ بٹھا دیا گیا۔ اس کے بعد دلہن کی جنگلی خالہ ہتھوڑا بیگم مرزا کے قریب آئیں اور سرگوشی میں کہا کہ بابا ہماری لڑکی کو خوش رکھنا اور اس کی خوب سیوا کرنا، ورنہ ایک ہاتھ سے دانت توڑ کر دوسرے ہاتھ میں دے دوں گی۔ پھر جوتا چھپائی کی رسم شروع ہوئی تو مرزا کا جوتا ہی اتر کے نہ دیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ جوتا مرزا کے پیر سے 2 نمبر چھوٹا تھا، جو کہ انہوں نے محلے کے کلن بھائی کے چھوٹے لڑکے سے ایک رات کے لیے ادھار لیا تھا۔ جب جوتا نہ اترا باوجود بھرپور کوشش کے تو کسی نے مشورہ دیا کہ مرزا کا پیر ہی چھپا دو۔ پھر صاحب گروپ ویڈیو بنانے کی باری آئی اور سارے رشتہ دار انتظار کرنے لگے کہ پہلے سٹیج پر ان کو بلایا جائے کہ اصل VIP تو وہ ہیں۔ آخر کسی کو تو صاحب بلانا ہی تھا۔ ایک کو بلا لو تو دوسرے کا منہ بن جاتا تھا کہ ہمارا رشتہ تو دونوں کی طرف سے لگتا ہے۔ خیر صاحب کچھ روٹے اور کچھ چھوٹے، مگر مرزا یہ سوچ کر خوش ہو گیا کہ رشتہ داروں سے چھٹکارا پانے کے لیے شادی سے اچھا موقع کوئی نہیں۔ جب اتنے مراحل طے کرنے کے بعد مرزا دلہن گھر لائے اور کھیر چٹائی کا وقت آیا تو پتہ چلا کہ گھر کی رکھوالی پر معمور زکی بھائی غصے میں ساری کھیر چاٹ چکے۔ بہرحال مرزا کو کھیر کی جگہ خاک چٹائی گئی۔ جب مرزا ساری رسومات سے فارغ ہو کر آدھی رات کو کمرے میں جانے لگے تو ایک بار پھر ان کی بہنیں آڑے آ گئیں اور کہا کہ لاؤ ہمارا حق پہلے۔ کیونکہ مرزا صاحب بہت جلدی میں تھے لہذا انہوں نے بہنوں کو منہ مانگا انعام دے کر رسم تک جا پہنچے۔ پر جو ہی انہوں نے دلہن کا گھونگھٹ اٹھایا تو دلہن کے ساتھ مرزا کی بھی چیخیں نکل گئیں اور مرزا نے گھبرا کر کہا کہ اس کی منہ دکھائی نہیں، اس کی تو منہ چھپائی دینی چاہیے۔ میرا دوست اجمل کہتا ہے کہ کبھی محلے کی شادی میں مدد نہیں کرنی چاہیے۔ وجہ پوچھنے پر موصوف پھٹ کر بولے کہ بتائیے سارا دن دھوپ میں کھڑے ہو کر ہم دوستوں نے ٹینٹ لگوایا، کیا خیر پڑوسیوں کے بھی صاحب کچھ حقوق ہوتے ہیں۔ باورچی کی مدد کی، میزیں لگوائیں، برف کے بڑے بڑے بھاری بلاک اٹھا کر لائے، پوری روڈ پر جھاڑو دی، پھر اسے پانی سے سیراب کیا، صرف اسی شوق میں کہ لیڈیز میں کھانا ہم کھلائیں گے۔ مگر صاحب ہماری بدنصیبی دیکھیے کہ جیسے ہی لیڈیز میں کھانا کھلانے کا وقت آیا تو ایک 65 سالہ کلین شیپ بڈھا آیا اور اس نے بآواز بلند یہ اعلان کیا کہ لیڈیز کا کھانا شروع ہونے والا ہے، لہذا لڑکے باہر چلے جائیں۔ آپ کو اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت ہم کوارے لڑکوں پر کیا گزری ہوگی۔ بس بدلے کی آگ بھڑک اٹھتی تھی اور ہم بھی لیڈیز ٹینٹ کے باہر جا کر ٹینٹ پر لاتے اور مکے کی بارش کر دیتے تھے، اور یہ مکے اور لاتے جس عورت کے منہ پر بھی اچانک لگتے تھے اس کا مزہ تو صاحب اندر سے ہی دیکھنے آتا تھا۔ اور پھر وہ عورت جو اخلاق کا اس سے پہلے عملی مظاہرہ کر رہی ہوتی تھی اس اچانک حملے سے ایسی بوکھلاتی کہ اخلاق سارے ایک طرف رکھ کر وہ من کی گالیاں دیا کرتی تھی کہ جو ہمارے باپ دادا نے بھی کبھی نہ سنی ہو۔ اور پھر ہم ایک چھوٹے بچے کو ٹافی کا لالچ دے کر اس عورت تک پہنچا دیتے تھے جو معصوم اس بڈھے کی طرف اشارہ کر کے کہتا تھا یہی ہے وہ جہاں سے مکھا آیا ہے، اور یوں اس بڈھے کی دنیا
سے پہلے آخرت اجڑ جاتی تھی. مختصر یہ کہ شادی کے یہ چوچلے نہیں ہونے دیتے آباد کسی کے گھونسلے. خواتین و حضرات، آخر میں ایک چھوٹی سی بات، اور آج کا ہمارا پیغام یہ ہے کہ اول تو ان رسم و رواج کا خواتین و حضرات بنیادی فرائض سے کوئی دور دور کا تعلق نہیں، لیکن اس کے باوجود ہر قسم کی استعداد رکھنے کے ساتھ ساتھ ہماری ایک التجا آپ سے یہ ہے کہ ان رسم و رواج میں زیادہ سے زیادہ سادگی اختیار کیجئے تاکہ ان رسموں کو ان کے لیے بھی ممکن ہو جائے جو لوگ اس چیز کی استطاعت نہیں رکھتے. وقت کم، بڑا مشکل ای میلوں کا جواب دینا، لیکن آپ سے التجا یہی ہے کہ اسی طریقے سے ہمیں ای میل بھیجتے رہیے، ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیے. جیسے ہی وقت ہمیں ملے گا ہم ضرور جواب دیں گے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.